اللہ کا میں شکر گزار ہوں، اللہ کا لاکھ لاکھ احسان سے میں سانیہ ناز کا شکر گزار ہوں، اس نے میرا کو بھری کروا دیا اور کسی کو بلا گالی مالی نہیں دو، کسی کے پیچھے بات نہیں کرو، ابھی کسی کو میں گالی نہیں دوں گا، چاہے پیپلس پارٹی ہوئے، پی ٹی آئی ہوئے، پی ایس پی پارٹی ہوئے، کوئی بھی ہوئے، کسی کو ہم گالی نہیں دوں گا، کسی کے پیچھے ویڈیو نہیں بناؤں گا گالی والا، اگر کسی نے بھی آیا بلا گالی والا ویڈیو بناؤ اس کو میں خود اپنے ہاتھوں سے پکڑ کے پولیس کے حوالے کروں گا، بھلے اس کا پیار کٹ جائے گا، کبھی بھی باہر نہیں آئے گا، ابھی کوئی گالی مالی والا میں ویڈیو نہیں بناؤں گا، کسی کے پیچھے بات نہیں کروں گا۔ سانیہ ناز اما کا میں شکر گزار ہوں، اس نے میرے کو معاف کر دیا، بولے نہیں بیٹا تم پاگل والا حرکت کرتا ہے، گالی والا ویڈیو بھیجتا ہے، ایسا نہیں کرو۔ سانیہ ناز اما نے صحیح بولا، کوئی گالی مالی والا ویڈیو نہیں بناؤ، اپنا ٹک ٹاک کو کہہ رہو، کوئی بھی آیا گالی والا ویڈیو بنانے کے لیے اس کو میں خود پولیس کے حوالے، گن سر پہ رکھ کے پولیس کے حوالے کر دوں گا اس کو، بھلے اس کے پیار پولیس والے کاٹیں گے، ابھی کوئی گالی والا ویڈیو نہیں بناؤ، بس ٹک ٹاک کو کہہ رہو، کوئی پنچایت ونچایت نہیں کرے اماں لوگوں کا۔ سانیہ ناز کا ہم شکر گزار ہوں، اماں کا جیے سانیہ ناز اما، اللہ کچھ رکھے سانیہ ناز اما کو۔ میرے دشمنوں تم لوگ بے فالتو بولتے ہو گالی جو یہ ہو، میرا تو دماغ کام کرتا نہیں ہے، تم لوگ گالی کھلواتے ہو دوسروں کو، دوسرے گرم مستی میں آ کے پولیس والوں کو بلواتے ہو، ابھی کسی نے بھی گالی والا ویڈیو بنانا تھا آپ بنانے کا کوشش کیا، میں اس کو خود پولیس کے حوالے کروں گا، سر والا گولی ماروں گا، بھلے اتری پڑا رہے تانے میں۔ ہاں جی اماں لوگ، جی اماں لوگ۔